Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Nazreen ikram, aaj ki majlis mein hum bayan karenge inshaallah ibadaton ke ahdaf ke bare mein ke ibadaton ke liye Allah taala ne insaan ko paida farmaya jinon aur insano ki takhleeq isliye hui taaki wo ibadat karein ibadaton ke liye Allah ne jab banaya to ibadaton ki maslahat kya hai usme hikmat kya hai Allah kya chahta hai hame ye bhi pata chala unke fawaid aur unki maslahatein Allah ko nahi chahiye na wo inka muhtaj hai balki un ibadaton ki maslahat aur hikmat aur unke jo bhi fawaid hain wo usi ibadat karne wale shakhs ko milte hain lihaza jab uske fawaid usi ko milte hain to aakhir kya wajah hai kyon Allah taala ibadat ka hukm deta hai fayda jab Allah ko nahi chahiye aur usi bande ko fayda chahiye to Allah hukm kyon de raha hai jab fayda chahiye hota banda ibadat kar leta agar nahi chahiye hota to wo ibadat na karta Allah ke hukm dene ka maqsad kya hai ye darasal ek sawal banta hai ki ibadaton ke liye Allah ne jab paida kiya to uske maqasid kya hain ahdaf kya hain iska jawab kai aitbar se diya ja sakta hai lekin ikhtisar ye hai ki use uski fitrat ki taraf wapas le jaya jaye uski insaniyat ki taraf wapas le jaya jaye ek insaan jab paida hota hai to fitrat par paida hota hai uske dil mein koi shirk nahi hota uske zehen mein jhoot freb riyakari ye cheezein nahi hoti kisi ki ghibat kisi ki chughalkhori kisi se ladai jhagde ye uske dil mein pehle se nahi hoti jab duniya mein aaya ab duniya mein dekh ke ya soch ke ya is tarah ke taamul se wo seekh leta hai jab wo is tarah ki cheezon ko seekhta dekhta aur unko adapt karta hai to aisi surat mein uski halat badalti chali jati hai fitrat se dur ho jata hai to ek insaan jo fitrat se dur ho chuka hai apne galat ravaiyon ki wajah se Allah tbarak wa taala ibadaton ke zariye use wapas usi mod par usi dorahe par le jana chahta hai jahan se usne apne raste ko gum kiya hai jis jagah se wo bhatak gaya usi jagah Allah taala usko wapas le jana chahta hai hame pata hai har cheez ke liye mumarasat chahiye riyazat chahiye har cheez mein hame rehearsal karna padta hai aur kisi bhi cheez ko hum us waqt tak hasil nahi kar sakte jab tak hum usme practice nahi kar lete kai tarah ki riyazat aur mumarasat nahi kar lete isi tarah hum is masle mein bhi dekhen kyunki hum fitrat se hat gaye aur ek dusri cheez ko humne apni zindagi bana li अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया हम फितरत से हट गए और फितरत उसी को समझ लिया जो हमने इन्हराफ किया हुआ था उसको हमने अपनी असल जिंदगी समझ लिया तो ये जो हमने मामला बिल्कुल उलट दिया है इसकी तसहीह के लिए इसकी इस्लाह के लिए अल्लाह तबाराक व तआला ने हमारे जिम्मे काम लगाया कि ये रिहर्सल करो ये प्रैक्टिस करो ये रियाजत व ममारसा करो इसके जरिए से तुम अपनी पुरानी हालत में वापस चले जाओगे तुम्हारी फितरत सलीम हो जाएगी तुम्हारी तबीयत सही हो जाएगी और तुम बिल्कुल अपने पुराने नेचर में चले जाओगे और वो तब्दीली ख़त्म हो जाएगी और जब वो वहाँ पहुँच जाता है अल्लाह तबारक व ताला उसे इंसान कामिल करार देता है कि ये इंसान कामिल तरीक़े का इंसान है और अब ये इंसान कामिल ऐसा है कि अल्लाह उससे राज़ी हो गया और वो उससे राजी हो गए अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबाए किराम के बारे में फरमाया रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु ये वो इंसान कामिल थे जो अल्लाह से राजी हो गए और अल्लाह उनसे राजी हो गया अल्लाह भी उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गए क्यों इसलिए कि उन्होंने जैसे अल्लाह ने कहा कि खुद को रीस्टोर कर लो उन्होंने खुद को रीस्टोर कर लिया और पुरानी डेट पर चले गए जहाँ से उन्होंने अपने रास्ते को बिगाड़ा था अपनी फितरत को बिगाड़ा था वहीं वापस चले गए तो उनकी फितरत सलीमा वापस आ गई फिर वो
ایک ایسے انسان کامل بن گئے، اللہ ان سے راضی ہو گیا، اور بہت سے ایسے ان میں نکلے جن کو دنیا ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے جنتی ہونے کی بشارت سنائی۔ کئی ایسے صحابہ تھے جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کو جنتی دیکھنا ہو، یہ دیکھو یہ جو جا رہا ہے یہ جنتی ہے، اور کئی بار اشارے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فلاں جنتی فلاں جنتی فلاں جنتی، زمین پر گھوم رہے ہیں اور ان کو جنتی ہونے کی بشارت سنائی جا رہی ہے، جنت کے جائیداد کا وارث اور اس کا حصے دار ہونا یہ بیان کیا جا رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی۔ وجہ کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے فطرت سلیمہ پر خود کو ری اسٹور کر لیا اور اس فطرت پر واپس چلے گئے۔ جب اپنے فطرت پر واپس گئے تو اب وہ انسان کامل بنے، ان کی انسانیت ان میں واپس آئی، اور اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہوا، اور اس رضا مندی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا ہی میں یہ خوشخبری سنائی۔ ایک موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ، اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو گیا مومنین سے اس وقت جب وہ درخت کے نیچے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ہاتھوں بیعت کر رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ رکھا اور لوگوں سے کہا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے، اور پھر اپنا ہاتھ رکھا اور کہا کہ یہ میرا ہاتھ ہے، میں عثمان کے خون کا بدلہ لینے کے لیے بیعت کر رہا ہوں۔ صحابہ اکرام ٹوٹ پڑے، سارے صحابہ ایک کے بعد دوسرے آتے گئے اور بیعت ہوتے رہے کہ اے اللہ کے رسول، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کا بدلہ لینے کے لیے ہم آپ کے ساتھ تیار ہیں۔ جب اس طرح بیعت لے رہے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھا صحابہ کرام کو اور یہ فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، درخت کے نیچے اے نبی جب آپ کے ہاتھوں پر مرنے جینے کے لیے بیعت ہو رہے تھے صحابہ کرام، ان کی اس کیفیت کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو گیا۔ ان کی فطرت سلیمہ تو دیکھو، انہوں نے اپنے کو کس طرح سے اس مقام پر لے آیا، اسی پرانے بھولے ہوئے مقام پر خود کو سیٹ کر دیا، تو اسے دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو گیا اور فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اے نبی جب آپ کے ہاتھوں بیعت ہو رہے تھے یہ صحابہ کرام تو ان کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو گیا۔ اور یہی وہ چیز ہے جو ہم چاہتے ہیں اللہ سے کہ اللہ کو ہم خوش کر سکیں۔ اللہ کو خوش کرنا ہے تو اپنے کو اس فطرت پر واپس لے جانا پڑے گا، اور اس فطرت پر واپس جانے کا یہی ایک طریقہ ہے کہ ہم دنیا کے سارے طور طریقے سارے قوانین کو چھوڑ کر اللہ کی اس فطرت کی طرف واپس جائیں اور وہیں سے اپنی زندگی کی دوبارہ شروعات کریں۔ اس کے بعد یہ جاننا چاہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخر عبادت کا حکم دیا ہی کیوں جب اس کا فائدہ اسے نہیں چاہیے۔ تو ان میں سے جو پہلا حصہ تھا تدبیر کائنات، ساری چیزیں اپنی اپنی جگہ سیٹ ہیں اور اسی طریقے پر اگر اس کی روشنی چاہیے تو ان تمام چیزوں کو اکٹھی ساری چیزوں کو موجود رہنی ضروری ہیں۔ اگر ساری چیزیں ایک جگہ موجود ہیں تو روشنی حاصل کی جا سکتی ہے، اگر ایک جگہ ساری چیزیں موجود نہیں ہیں اور اگر موجود ہیں لیکن کوئی ان میں تعطل ہے کوئی اس میں خرابی ہے تو بھی اس سے روشنی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ اسی طرح اگر انسان کو کامیابی چاہیے یا جو ان کا ہدف ہے ان میں سے کوئی نتیجہ چاہیے تو اس کے لیے ان تمام چیزوں کا ایک ساتھ ہونا اور ان تماموں کا ٹھیک ٹھاک ہونا ضروری ہے تاکہ اس سے وہ نتیجہ انہیں حاصل ہو سکے جو ان کے دل میں اس کی چاہت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تدبیر کائنات کے لیے انسانوں کو عبادت و ریاضت کا حکم دیا تاکہ وہ عبادت و ریاضت اور مجاہدہ کریں، اور دوسرا تھا کہ ان کے اخلاق سدھر جائیں۔ یہ ایک بہت ہی اہم پوائنٹ ہے عبادتوں کا۔ بہت سی ایسی حکمتیں ہیں جن کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ان حکمتوں میں سے یہ دو بڑی باتیں ہیں۔ آج ہم انشاءاللہ عبادتوں میں اخلاقیات کے موضوع پر کچھ چیزوں کو جانیں گے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے
ان عبادتوں میں اخلاقی پوائنٹ کو واضح کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی بار تو انسان کے عقیدے ہی پر اخلاقیات کا درس دیا ہے۔ ایک انسان جو اپنے رب کے حقوق کو جانتا ہے، اس کے حقوق کو ادا کرتا ہے، اپنے رب کے ان اصولوں کی پاسداری کرتا ہے جو اس نے بنائے ہیں، یہی اس کے اخلاق کی دلیل ہے۔ کیونکہ کوئی بھی انسان جو بد اخلاق ہوگا، وہ کسی کے حقوق ادا کرنے کا اتنا پابند نہیں ہوگا، اور جو شخص حقوق ادا کرنے کا پابند ہوگا، یقیناً وہ اخلاق والا ہوگا۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا تھا کہ عبادتوں اور بندے کے اخلاق میں بڑی حد تک مماثلت ہے۔ اس بندے کی عبادت صحیح ہو نہیں سکتی جس کے اخلاق درست نہیں ہیں، اور جس کے اخلاق درست ہیں اس کی عبادت خراب ہو نہیں سکتی۔ یعنی دونوں میں بڑا گہرا رشتہ ہے۔ جس کا اخلاق ٹھیک ہے اس کی عبادتیں ٹھیک ہوں گی، جس کی عبادتیں ٹھیک ہوں گی اس کے اخلاق اچھے ہوں گے، اور جس کی عبادت اچھی نہیں ہوگی، آپ یقین رکھو کہ اس کے اخلاق میں کچھ ایسی باتیں ضرور ہیں جس کی وجہ سے اس کی عبادت بگڑ رہی ہے۔ امام ابن سیرین فرماتے ہیں کہ جب میں اپنی نماز میں کوئی ایسی کمی، کاہلی، سستی یا کوئی ایسا خلل محسوس کرتا ہوں تو فوراً اپنے اخلاق کی طرف سوچنے لگتا ہوں، آج میں نے کوئی غلطی تو نہیں کی، کوئی اخلاقی بے راہ روی تو نہیں کی۔ میں اپنے اخلاق کا محاسبہ کرنے لگتا ہوں جب میری نماز میں کاہلی یا سستی آ جاتی ہے۔ تو نماز اور اخلاق میں بڑا گہرا رشتہ ہے۔ نماز جس کی اچھی ہوگی اس کے اخلاق اچھے ہوں گے، اور جس کے اخلاق اچھے ہوں گے اس کی نماز اچھی ہوگی۔ صرف نماز ہی کی بات نہیں، ہر وہ عبادت جو عبادت ہے، وہ عبادت اسی وقت اچھی ہو سکتی ہے جب اس انسان کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ اور ان چیزوں کو دوسری مجلسوں میں سن لیا ہے، روزہ رکھتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ، چغل خوری، غیبت، جھوٹ کے لوازمات اور لڑائی جھگڑے، گالی گلوج، ان چیزوں سے منع کرتے ہیں۔ تو یہ اخلاقی پہلو اس روزے کے اندر ہے، اور یہی ادب سکھانے کے لیے، یہی اخلاق سکھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کا حکم دیا۔ تو یہ پہلو ہم نے پہلے سنا ہے۔ اسی طرح نماز میں کون سا پہلو ہے؟ نماز کے اندر بھی اس طرح کے آداب بہت سارے آپ کو ملیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اگر تمہارا امام کوئی کسی بھی طرح کا انسان بن جائے، اس کے پیچھے نماز پڑھ لو اور امام کی متابعت کرو۔ امام کے پیچھے اگر ہو تو امام سے پہلے سر نہیں اٹھا سکتے، امام سے پہلے سر نہیں جھکا سکتے۔ اگر کوئی ملک ہے تو وہ تھوڑا آگے بڑھ کے کھڑا ہوگا صف میں، کوئی فقیر ہے تو تھوڑا پیچھے ہو جائے گا، ایسا بھی نہیں چلے گا، بلکہ صف برابر ہوگی۔ چاہے کوئی فقیر ہے یا شاہ ہے، چاہے وہ کوئی بھی عربی ہے، عجمی ہے، کچھ بھی ہے، مساوات کا درس اسلام میں ہے، اور خاص طور سے نماز میں ہے، عدل کا درس اسلام میں اور بالخصوص نماز میں۔ اسی طرح امام کی متابعت کا حکم اسلام میں اور بالخصوص نماز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ صفوں کو اپنے تیر کے ذریعے سے سیدھی کیا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ کیفیت ہوا کرتی تھی ان کے یہاں، تاکہ کوئی آگے نہ بڑھ جائے، کوئی پیچھے نہ رہ جائے۔ کوئی اگر غریب ہے یا غلام ہے، وہ پیچھے تھوڑا سا ہٹ جائے گا کہ میں غلام ہوں، بڑے لوگوں کے ساتھ کیسے کھڑا ہو سکتا ہوں۔ ایسی اگر کوئی سوچتا ہے، یہ اسلامی سوچ نہیں ہے۔ نماز میں اخلاقیات ہے، حج میں اخلاقیات ہے، اور اسی طرح جتنی بھی عبادتیں ہیں، ان عبادتوں کا حکم اللہ نے تدبیر کائنات اور اخلاقی سدھار کے لیے۔ ہمیں نماز کا حکم اس لیے دیا تاکہ میں انسان کا بچہ بن جاؤں، انسانیت والا بن جاؤں، لوگ دیکھیں یا اور ہمارے اخلاق کو سنیں تو وہ یہ کہیں کہ وہ انسان ہے یا انسان کا بچہ ہے، انسانیت والا ہے۔ یہ اس وقت کہے گا جب ہمارے اخلاق درست ہوں گے۔ تو عبادتوں کا ایک بہت بڑا مقصد جو ہے، وہ خود انسان کو انسان کا بچہ بنانا، اچھا انسان بنانا، اس کے اندر بسے ہوئے انسان کو جگانا، اس کی فطرت سلیمہ کو جگانا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مقصود ہے، اور اس لیے اس نے عبادتوں کا حکم دیا۔
عبادتوں کے بغیر کوئی کمال تک نہیں پہنچ سکتا. اس چیز کو ہم سمجھیں گے انشاءاللہ آئندہ مجلسوں میں, لیکن یہاں ہم اختصار میں جان لیتے ہیں کہ بغیر محنت کے کوئی بھی چیز کمال تک نہیں پہنچ سکتی. اگر کوئی شخص کچھ لکھنا چاہتا ہے تو جب تک اس میں جتنی محنت کرے گا اس کی تحریر, اس کی ہینڈ رائٹنگ اتنی ہی اچھی ہوگی. اگر محنت نہیں کرے گا, یوں ہی اس طرح سے کھستا چلا جائے گا, تو اس کی رائٹنگ اچھی نہیں ہو سکتی. اسی طرح کھانا اگر کوئی بنانے والا کوک ہے, وہ کھانا بناتا ہے, اگر ادھر ادھر سے وہ پکا کے رکھ دیتا ہے تو وہ اتنا اچھا کھانا نہیں بن سکتا, لیکن جتنی محنت کرے گا وہ کھانا اتنا اچھا بنے گا. اسی طرح کوئی اگر ٹیلر ہے, وہ کپڑے سیتا ہے, وہ کپڑے کو کاٹ پیٹ کے اگر اس طرح سے ادھر ادھر سے سلائی کر دے تو وہ اتنا اچھا کپڑا نہیں بن سکا جتنا چاہیے تھا. جب وہ اس میں محنت کرنا شروع کرتا ہے تو جتنی محنت کرتا ہے اس کی محنت کے مقدار میں وہ چیز اتنی ہی اچھی ہوتی چلی جاتی ہے, اس کی سلائی اچھی ہوتی چلی جاتی ہے. چونکہ انسان بھی محنت کا عادی ہے اور ہمیشہ یہ محنت کرتا رہا ہے آدم علیہ السلام سے لے کر, لیکن شیطان نے کبھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا. کبھی وسوسے ڈالتا ہے, کبھی اس کے خیالات کو بھٹکاتا ہے, کبھی نماز میں کھڑا ہوا تو وہ کچھ بھی بن کے آ گیا اور کہیں سے کہیں پہنچا دیا. نماز میں کھڑا ہے لیکن اس نمازی کے دھیان کو, اس کے دل کو وہ شیطان کہیں اور لے جا کے پہنچا دیتا ہے. نماز میں کھڑا تو ہے لیکن اس کے دل میں کچھ اور چل رہا ہے. یہ سارا کھیل شیطان کھیلتا ہے انسان کے ساتھ تاکہ اسے جہنم میں پہنچائے. محنت کچھ ہے فطری طور پر, اس کی جو فطرت ہے انسان کی وہ یہی ہے کہ وہ فطری طور پر محنت کر سکتا ہے, محنت کر کے ایک اچھا انسان بن سکتا ہے, اور ایک اچھا انسان بننے کے ساتھ ساتھ اپنے رب کو راضی بھی کر سکتا ہے. ایسے ایسے لوگ آئے اس دنیا کے اندر, اللہ نے ان کے جذبات کو دیکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ایسے انعامات کیے ان پر. وجہ کیا تھی کہ ان لوگوں نے اپنی محنت سے وہ کمال حاصل کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ خود بھی ان سے ایسے راضی ہوا کہ ان کو اکرامات سے نوازا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب قربانی کا مرحلہ سر کیا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابراہیم, آپ نے میرے خواب کو سچ کر دکھایا, ہم آپ کو ضائع نہیں ہونے دیں گے, ہم آپ کو اپنا خلیل بناتے ہیں, اور اے ابراہیم ہم آپ کو ایک دمبا عطا کرتے ہیں, اسے اسماعیل کی جگہ ذبح کیجئے. اور باپ اور بیٹے دونوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوا کیونکہ دونوں نے اپنی رضامندی اللہ کی حاصل کی اور دونوں نے اللہ کے سامنے اپنی وہ قربانی پیش کی. ناظرین کرام, آج کی مجلس میں وقت ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ ملیں گے پھر آئندہ مجلسوں میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.